इन्ना इद्दत अश्शुहूर इंदल्लाहि इस्ना अशरा शहरन फ़ी किताबिल्लाह यौम खलक़स समावाति वल अर्द मिनहा अर्बअतुन हुरुम ज़ालिका दीनुल क़य्यिम फ़ला तज़लिमू फ़ीहिन्ना अनफुसकुम। ये सूरह तौबा और आयत नंबर 36 है। फरमाया जा रहा है कि बेशक अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ किताब इलाही में महीनों की तादाद 12 है। ये उसी दिन से है कि जिस दिन से अल्लाह तबारक व तआला ने पैदा फरमाया है आसमानों को और ज़मीन को। इनमें से 4 महीने बहुत हुर्मत वाले हैं। यही दीन क़य्यम यानी मुहकम शरीयत है। तो इन महीनों में अपनी जानों पे जुल्म न करो। मोहतरम सामईनो नाज़रीन कराम, इस आयत में वाज़े कर दिया गया है कि महीनों की तकसीम भी फ़ेल रब्बानी है। ये किसी इंसान का फ़ेल नहीं बल्कि खालिक कायनात का एक मुहकम निज़ाम है। अब इसमें कोई इंसान अपनी मर्ज़ी से कोई रद्दो बदल नहीं कर सकता। तो फरमाया गया है कि इनमें से 4 महीने बड़ी हुर्मत वाले हैं, मतलब कि इन महीनों में किसी भी तरह का फितना व फसाद और जंगो जदाल करना कतन मना है। ज़माना जाहिलियत में भी अरब इन महीनों का एहतराम करते थे। हत्ता कि अगर बाप दादा का कातिल भी इन महीनों में सामने आ जाता तो उससे भी दरगुजर कर जाते थे। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने वाज़ेह फरमा दिया कि अहकाम इलाही की सरताबी तो हर वक्त ही बहुत बड़ा गुनाह होता है, लेकिन इन हुर्मत वाले महीनों में नाफरमानी बहुत ही ज़्यादा कबीह और बुरा काम है। इसलिए फरमाया कि किसी भी नाफरमानी से बाज रहना, इन महीनों के अंदर कोई नाफरमानी करके अपनी जानों पे जुल्म न कर लेना। बरादरान इस्लाम, जिस तरह मुक़द्दस मकामात और मुबारक औकात के अंदर हम देखते हैं कि नेकी का अज्र व सवाब बढ़ जाता है, उसकी बरकतें ज़्यादा हासिल होती हैं, तो इसी तरह इन मकामात पर और बाबरकत औकात में कोई नाफरमानी करता है, गुनाह करता है, तो उसका गुनाह भी ज़्यादा होता है, उसकी सज़ा भी बढ़ जाती है और उसकी नहूसत भी तबाए इंसानी पर बहुत ज़्यादा उतरती है। कुर्बान जाएं, हुजूर रिसालत माब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने भी हिज्जतुल वदा के खुतबा में ये आयात तलावत फरमाई और फिर आगाह फरमाया, सलासुन मुतवालियातुन, कि ये हुर्मत वाले जो महीने हैं इनमें से 3 तो मतवातर पै दर पै आते हैं, ज़ुल्क़ादा, ज़ुल्हज्जा और मुहर्रमुल हराम। और फरमाया चौथा महीना माह रजब है, उसे मुदर भी कहा जाता है और वो माह जमादी और शाबान के दरमियान आता है। फिर फरमाया कमरी महीना कभी 29 दिन का होता है और कभी 30 दिन का। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इन हुर्मत वाले महीनों में ही हज का महीना भी मुकर्रर फरमाया, क्योंकि इनमें हर तरफ से रास्ता पुरअमन होता है। हिज्जतुल वदा माह ज़ुल्हज्जा की इन्हीं तारीख़ों में हुआ, यानी 8, 9 और 10 ज़िलहज को हिज्जतुल वदा अदा फरमाया गया और यही
حج کے اصل دن ہیں۔ تو سامعین و ناظرین کرام، ماہ ذی الحج اسلامی سال کا آخری مہینہ ہے اور محرم الحرام اسلامی کیلنڈر کا پہلا مہینہ۔ ان مہینوں کی عظمت اور فضیلت کے سلسلہ میں حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، سید الشہور شہر رمضان و اعظمها حرمتاً ذو الحجہ، کہ تمام مہینوں کا سردار مہینہ تو ماہ رمضان ہے، لیکن عظمت اور حرمت کے لحاظ سے ذو الحجہ کو ایک بلند مقام حاصل ہے۔ صحیح بخاری شریف میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ما من ایام العمل الصالح فیہا احب الی اللہ من ہذہ الایام، یعنی ایام العشر، کہ دنوں میں سے کوئی دن ایسا نہیں ہے کہ جس میں نیک اعمال اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت ہی زیادہ محبوب اور پیارے ہوں ان ایام سے بڑھ کر، یعنی ماہ ذی الحجہ کے پہلے 10 دنوں سے بڑھ کر۔ صحابہ اکرام نے عرض کیا، یا رسول اللہ، کیا جہاد فی سبیل اللہ بھی؟ تو حضور نے ارشاد فرمایا، ہاں، جہاد فی سبیل اللہ بھی اس کے مقابل میں نہیں ہے، مگر وہ آدمی جو جان اور مال لے کر جہاد کے لیے گیا اور پھر ان میں سے کچھ بھی واپس نہ لایا۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، افضل ایام الدنیا ایام عشر ذی الحجہ، کہ دنیا کے دنوں میں سے افضل ترین دن ذی الحجہ کے پہلے 10 دن ہیں۔ جامع ترمذی میں حضرت ابو ہریرہ کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، عشرۂ ذی الحجہ کی عبادت اللہ تعالیٰ کو تمام دنوں کی عبادت سے زیادہ محبوب اور پیاری ہے۔ اور حضور نے فرمایا، اس عشرہ کے ہر دن کا روزہ سال بھر کے روزہ کے برابر ہے، اور اس کی ہر ایک رات کی عبادت لیلۃ القدر کی عبادت کے برابر ہے۔ صحیح مسلم میں ہے، حضرت قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت فرمایا کہ ایک دفعہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے یوم عرفہ یعنی 9 ذی الحجہ کے روزے کے بارے پوچھا گیا، تو آپ نے فرمایا، یکفر السنۃ الماضیہ والباقیہ، کہ یہ 9 ذی الحجہ کا روزہ تو گزرے ہوئے سال اور آنے والے باقی سال کا کفارہ بن جاتا ہے۔ ایک موقع پر حضور نے فرمایا، میرے جس امتی نے ذی الحجہ کی 10 راتوں میں سے کسی ایک رات کو بھی عبادت میں بسر کر لیا، اس کا ثواب اتنا ہے کہ اس نے سال بھر گویا کہ حج اور عمرہ کی عبادت ادا کی، اور جس نے ان دنوں میں سے کسی ایک دن کا روزہ رکھ لیا، اس نے گویا کہ سال بھر کا روزہ رکھا ہے۔ مفسرین کرام نے لکھا کہ والفجر ولیال عشر، یہاں پر فجر کی قسم اور 10 راتوں کی قسم یاد فرمائی گئی ہے، تو یہاں فجر سے مراد یوم نحر یعنی 10 ذی الحجہ کی فجر ہے، اور 10 راتوں سے مراد عشرۂ ذی الحجہ کی 10 راتیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے انہی عظمتوں کے پیش نظر اس عشرہ کو حج جیسی عظیم الشان عبادت کے لیے مختص فرمایا، اور اس کے لیے اب ہمیں کوشش کرنا ہے اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں بھی ان بابرکت راتوں سے اور دنوں سے بھرپور فیض یاب ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔